फेयर टीवी के देखने और सुनने वाले तमाम बहनों भाइयों को मेरी तरफ से सलाम। मैं हूं पास्टर आफ्ताब उमर और मेरा ताल्लुक़ न्यू डे लाइव वर्शिप मिनिस्ट्री से है। और सबसे पहले मैं खुदावंद यसु मसीह नासरी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उसने मुझे ये मौका फ़राहम किया कि मैं उसके पाक कलाम की सच्चाइयाँ आपके साथ बयान कर सकूं। और उसके बाद मैं फेयर टीवी के चेयरमैन पास्टर सिसल बरकत का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने ये मौका दिया ताकि मैं आपके साथ हम कलाम हो सकूं। आज का जो पाक कलाम मैं आपके साथ बांटने को हूं, ये नए अहदनामा में से मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 5 बाब, उसकी पहली से 10 आयत तक की हम तलावत करेंगे। वो उस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया और जब बैठ गया तो उसके शागिर्द उसके पास आए और वो अपनी ज़बान खोलकर उनको यूं तालीम देने लगा। मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक है वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मुबारक है वो जो हलीम हैं, क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक है वो जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक है वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि खुदा को देखेंगे। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। मुबारक है वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो तुम मुबारक होंगे। खुशी करना और नहायत शादमान होना, ताकि आसमान पर तुम्हारा अजर है, इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। ये मुबारकबादियाँ नए अहदनामा में मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई हैं और पहाड़ी वाज़ का आगाज़ मुबारकबादियों से होता है। ये मुबारकबादियाँ यसु मसीह की बादशाही की तस्वीर को पेश करती हैं। ये वो खसूसियात हैं जो दुनिया की खसूसियात से उलट हैं। बहुत से ऐसे मुहावरे हैं, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हम आम ज़िंदगी में, दुनियावी ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब हम कलाम की रोशनी में देखते हैं तो उनके मानी तब्दील हो जाते हैं। ये मुबारकबादियाँ नस्ल इंसानी की बेहतरीन तस्वीर को पेश करती हैं जो खुदा की नज़र में मकबूल हैं। पहली मुबारकबादी है, मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। दिल के गरीब होने का मतलब ये नहीं है कि जो मालो दौलत की वजह से गरीब हैं, या उनके पास पहनने को कपड़े नहीं हैं, उनके पास खाने को कुछ नहीं है। इसका मतलब कलाम के मुताबिक फ़र्क है। यसु मसीह के कहने के मुताबिक ये वो लोग हैं जो अपने ऊपर तकिया नहीं करते, अपने आप को दूसरों से बड़ा नहीं जानते, या वो ये नहीं समझते कि हम दूसरों से बेहतर हैं। जब हम पढ़ते हैं बाइबल मुकद्दस में, नया अहदनामा में, वो कहता है पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही तो सारी चीज़ें तुमको मिलती जाएंगी। जब हम उसकी बादशाही की तलाश कर लेते हैं, खुदा हमें इतनी क़ुव्वत से भर देता है कि हमारे पास बीमारों के ऊपर हम हाथ रखते हैं तो वो शिफा पा जाते हैं। कमज़ोरों के ऊपर हम हाथ रखते हैं, दुआ करते हैं तो वो खुदावंद में ज़ोरावर हो जाते हैं। बहुत से ऐसे मौजज़ात खुदा अपने लोगों के थ्रू करता है और अपने मकाशफात अपने लोगों के ऊपर अयां करता है। तो फिर हम क्या है, फिर हम दिल के गरीब नहीं रहते, फिर हम उसके बादशाही के अंदर हम अमीर हो जाते हैं। तो इसीलिए वो कहता है मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। आसमान की बादशाही में तो बहुत कुछ है। हर एक चीज़ जो है ना, वो अगर हम गौर करें तो दुनिया में कि जितना मालो दौलत है, जितना रुपया पैसा है, हर एक चीज़ तो खुदावंद की है। तो जब खुदावंद की है तो इसका मतलब है कि वो हमारी है। तो जब हमारी होगी तो फिर हम कहाँ, फिर हम गरीब रह गए। फिर तो हम हर चीज़ के अंदर ही, हम आम ज़िंदगी में भी देखें तो हम अमीर हैं और हम दिल के भी बहुत अमीर हो जाते हैं। दूसरी मुबारकबादी में वो कहता है मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। हम आम हालात में दुनिया में देखते हैं बहुत सारी मुश्किलात हैं, बहुत सारी परेशानियां हैं, लोग बहुत
مختلف قسم کی پریشانیوں میں ہونے کی وجہ سے بہت غم کرتے ہیں، تکلیفوں میں ہیں، مشکلوں میں ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اکثر غیر اقوام کے اندر بھی ہم کام کرتے ہیں، جاب کرتے ہیں یا بزنس کرتے ہیں، تو اس کے اندر بھی ہمیں بہت ساری پریشانیاں آتی ہیں، بہت ساری مشکلات ہماری زندگی میں آ جاتی ہیں۔ تو ہم کئی دفعہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بالکل ہی جو ہے نا وہ بے بس ہو چکے ہیں، نا امید ہو چکے ہیں، مشکلات اتنی زیادہ بڑھ چکی ہیں کہ ہمارے وہ دل کا جو غم ہوتا ہے وہ اندر ہی اندر ہمیں کھانا شروع کر دیتا ہے۔ لیکن میرے عزیزوں، یسوع نے یہاں کہا مبارک ہیں وہ جو غمگین ہیں کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ تسلی کس طرح سے پاتے ہیں؟ وہ کہتا ہے اے محنت اٹھانے والے اور بوجھ سے دبے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ تو آرام دینے والا تو یسوع ہے۔ جب آرام دینے والا وہ ہے تو تسلی بھی وہی دے گا، ہمیں اطمینان بھی وہی دے گا، سب کچھ اس کے پاس سے مل جاتا ہے۔ تو ضروری ہے کہ ہم اس کے پاس جائیں، اس کے آگے جھک جائیں اور اپنا سارا جو بوجھ ہے، ساری جو مشکلیں ہیں، ساری جو پریشانی ہے، ہم اس کو جب دے دیتے ہیں تو وہ کہتا ہے میرا جوا ملائم ہے۔ جب ہم اس کا جوا اپنے اوپر لے لیتے ہیں تو ہماری زندگی میں کیا ہوتا ہے؟ تسلی آ جاتی ہے۔ اسی لیے وہ کہتا ہے مبارک ہے وہ جو غمگین ہیں کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ تو تسلی کس میں ہے؟ خداوند کے پاک کلام کو پڑھنے کی وجہ سے، اس پر عمل کرنے کی وجہ سے، اور خداوند کے ساتھ چلنے کی وجہ سے، اس پر بھروسہ کرنے کی وجہ سے ہمیں تسلی ملتی ہے، اور ہم ان غموں کا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اور جب ہم ان کا مقابلہ کریں گے تو پھر ہماری زندگی میں خوشیاں آ جاتی ہیں، خوشحالی آ جاتی ہے۔ تیسری مبارکبادی حلیموں کے لیے ہے کہ وہ لوگ جو دل سے حلیم ہیں۔ حلیم ہونے کا مطلب ہے کہ اپنی خودی کا انکار کر دینا، اتنا عاجز ہو جانا کہ جب کوئی دوسرا تکلیف میں ہے تو ہم اس کی تکلیف میں خوش نہ ہو بلکہ اس کی تکلیف میں اس کا مددگار بن جانا، اس کی تکلیف میں اس کے کام آنا، اور اپنے آپ کو اس کے سامنے اسی طرح سے عاجز بنا لینا کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جب ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو وہ اس کا جو کہنا چاہیے کہ اس کی جو قوت برداشت ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے، وہ اور زیادہ ان چیزوں میں آگے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ سمجھ جاتا ہے کہ خداوند نے اپنے لوگوں کو میرے لیے بھیجا ہے تاکہ ہم جو ہے نا آگے بڑھ سکیں۔ مثال کی کتاب میں لکھا ہے خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے، کیونکہ حکمت اس کے بغیر نہیں آتی، حلیمی بھی اس کے بغیر نہیں آتی۔ حلیمی تبھی آتی ہے جب آپ کے اندر خداوند کا خوف ہوگا، حکمت آئے گی تو حلیمی آپ کے اندر اپنے آپ ہی جو ہے نا وہ بڑھنا شروع ہو جاتے، تبھی ہم روح القدس کے تابع ہو کر حلیم اور فروتن ہو جاتے ہیں۔ متی 11 باب کی اسی 29 اور 30 آیت میں کچھ یوں لکھا ہوا ہے، میرا جوا ملائم ہے، اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو۔ یسوع خود اپنے آپ کا نمونہ جو ہے نا ہمیں دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میرا جوا ملائم ہے، اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو کیونکہ میں حلیم ہوں اور دل کا فروتن ہوں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب بہت سارے لوگ بیماروں کو لے کے اس کے پاس آتے تھے تو وہ جو ہے نا رحم اور ترس سے بھر جاتا تھا، اور ان چیزوں کو جب ہم غور کرتے ہیں تو خداوند کی وہ تصویر ہماری آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے۔ تو جب وہ تصویر آتی ہے تو ہمیں اس کو اپنے دل سے قبول کرنا ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ خداوند خدا کا کیا جو طریقہ کار تھا لوگوں کے ساتھ، اور وہی جو اس کا مزاج تھا اگر ہم میں آ جاتا ہے تو میرے عزیزوں بہت سی چیزیں جو ہے نا ہماری زندگی میں اچھی ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ اس لیے کہتا ہے میرا جوا ملائم ہے، اپنے اوپر لے لو، میں حلیم ہوں اور دل کا فروتن ہوں، اور اس کے جیسا حلیم کوئی نہیں ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ کتنا وہ رحم و ترس سے بھرا ہوا ہے کہ وہ جب ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ صلیب پر 2 ڈاکو اس کے ایک دائیں اور ایک بائیں لٹکے ہوئے ہیں، تو ایک ڈاکو تو اس کا مذاق اڑا رہا ہے اور دوسرا ڈاکو اس کو کہتا ہے کہ اس کو جھاڑ کر کہتا ہے کہ تجھے اس بات کی کوئی فکر نہیں ہے کہ ہم تو جس گناہ کے اندر پکڑے گئے ہیں وہ یہ تو واجب ہے، لیکن اس نے تو کوئی گناہ نہیں کیا۔ پھر یسوع کی طرف مڑ کر کہتا ہے کہ اے یسوع جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ تو یسوع نے کیا کہا؟ وہ خود بھی اسی تکلیف میں تھا، ہاتھ پاؤں میں کیل ٹھونکے گئے تھے، سر پر کانٹوں کا تاج تھا، لیکن وہاں پر بھی اس نے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اس کو اس پر ترس آیا، وہ سمجھ گیا کہ یہ اس نے مجھے پہچان لیا ہے اور یہ اب دل سے اس نے توبہ کر لی ہے۔ تو اگر یہ چیزیں ہمارے اندر بھی آ جاتی ہیں تو پھر ہم کیا ہو جاتے ہیں؟ ہمارے اندر بھی وہی حلیمی آتی ہے، پھر وہ آیت جو یسوع نے کہا وہ پوری ہوتی ہے، مبارک ہیں وہ جو حلیم ہے کیونکہ وہ زمین کے وارث ہوں گے۔
زمین کے اوپر رہتے ہوئے جو ہماری زندگی کے کلام لکھا ہے 60 70 اور بڑی عمر ہو تو 80 برے، تو یہ جو زندگی ہے ہماری پھر جو ہے نا بہت ساری برکتوں کے ساتھ خدا بھر دیتا ہے. ہمارے گھروں میں خوشیاں آ جاتی ہیں، اولاد جیسی نعمت دیتا ہے، آپ کے پاس جو ہے نا خدا آپ کو بڑے بڑے گھر دیتا ہے، گاڑیاں دیتا ہے. یہ ساری برکتیں جو زمین کے اوپر ہیں وہ بھی ہمیں عطا کر دیتا ہے. جب ہم نے پہلے میں دیکھا ہے، کہتا ہے مبارک ہیں وہ جو دل کے غریب ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہی ان کی ہوگی. آسمان کی بادشاہی میں تو وہ سب خزانے ہیں، ہمیشہ کی زندگی ہے، سب کچھ ہے وہاں، برا کی حمد ہے وہاں پہ، کروڑوں اربوں فرشتگان ہیں جو ہر وقت اس کی تعریف میں گاتے رہتے ہیں، اس کی پرستش کرتے رہتے ہیں. وہاں تو بہت کچھ ہے، لیکن وہ کہتا ہے زمین کے وارث ہوں گے. زمین پر بھی ہمیں وہ سب کچھ ملنے والا ہے جو خدا نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا. اس لیے وہ نیا عہد میں کہتا ہے کہ شیر ببر کا بچہ تو بھوکا اور حاجت مند ہو سکتا ہے لیکن میرا طالب کسی نعمت کا محتاج نہ ہوگا. تو میرے عزیزو، جیسے جیسے ہم ان چیزوں کے اوپر غور کرتے ہیں اور یہ آیتیں ہمارے اوپر کھلنا شروع ہوتی ہیں تو خدا کا پاک کلام جو ہمیں بتانا چاہتا ہے وہ ہمارے دلوں میں جب اترتا ہے تو ہمیں تسلی ملتی ہے، ہمیں قوت ملتی ہے، ہمارے اندر عاجزی آتی ہے، حلیمی آ جاتی ہے. اگلی آیت میں وہ کہتا ہے مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں کیونکہ آسودہ ہوں گے. راست بازی کے بھوکا اور پیاسا ہونا کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کلام میں پڑھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ میری روح تیری روح کی پیاسی ہے، اور جس طرح سے ہرنی پانی کے سوتوں کو ترستی ہے ایسے ہی خداوند میری روح تیری روح کو ترستی ہے. جب ہم اس کی روح کے پیاسے ہوتے ہیں، اس کے کلام کے پیاسے ہوتے ہیں، جب ہم دل سے یہ مان لیتے ہیں کہ ہمیں اس کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کے پاک کلام کی ضرورت ہے، ہمیں اس کی حضوری کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کی روح کی ضرورت ہے تاکہ خدا کا پاک روح ہماری زندگیوں میں کام کرے. خدا کا پاک روح ساتھ بھی ہوتا ہے، خدا کا پاک روح اوپر بھی ہوتا ہے، اور جب خدا کا پاک روح ہمارے اندر آ جاتا ہے تو ہماری زندگیوں میں وہ آپریٹ جب کرنا شروع کرتا ہے تو ہماری زندگیوں سے خداوند کا جلال ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو پھر ہم آسودہ ہو جاتے ہیں جب خدا کا پاک روح ہمارے اندر آ جاتا ہے. پھر یہ پاک کلام جو ہے ہمیں سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے. پہلے جب ہم عام روٹین میں کلام کو پڑھتے ہیں تو ہم اسی طرح پڑھتے ہیں جیسے کوئی سٹوری بک پڑھتے ہیں، لیکن جب ہم بھوک اور پیاس رکھتے ہیں اس کی اور خداوند کو کہتے ہیں کہ ہماری روح تیری روح کی پیاسی ہے، ہماری روح تیرے پاک کلام کی پیاسی ہے، تو خدا پھر اپنے مکاشفات ہم پر عیاں کرنا شروع کرتا ہے اور پھر ہم آسودہ ہوتے ہیں، پھر ہم سیر ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ پھر جس طرح سے ہم کھانا کھا کے ہمارا پیٹ بھر جاتا ہے، اسی طرح سے جب خدا کا پاک روح ہمارے اندر آتا ہے تو ہم پورے بھر جاتے ہیں پاک روح کے ساتھ. جب پاک کلام کو ہم لوگ پڑھتے ہیں تو اس کا پاک کلام جب ہمارے اوپر کھلنا شروع ہوتا ہے تو کئی دفعہ ہم ایک آیت کو پڑھتے ہیں تو اس کے فرق معنی ہماری زندگی میں ظاہر ہونا شروع ہوتے ہیں. اس کا مطلب کہ وہ آسودگی جو ہمارے اندر ہے وہ آنا شروع ہو جاتی ہے. اسی لیے لکھا ہے مبارک ہے جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے. تو یسوع کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہمارے اندر بھوک پیاس آئے گی تو پھر ہی ہمارا پیٹ بھرے گا. جب بھوک نہیں ہوگی تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو بھوک نہیں لگتی تو وہ کھانا نہیں کھاتے، اس لیے بڑے کمزور ہیں. اس لیے ان کی زندگی میں آپ دیکھیں بہت ساری بیماریاں ہیں، کمزوریاں آ جاتی ہیں. لیکن جب آپ کو بھوک لگے گی تو یہ نشانی ہے، صحت مندی کی نشانی ہے. بھوک لگی ہے، آپ نے کھایا ہے، آپ آسودہ ہو گئے ہیں اور آپ میں انرجی آ گئی ہے، طاقت آ گئی ہے. تو وہی انرجی ہمارے اندر تب آتی ہے جب ہم خداوند کے پاک کلام کو پڑھتے ہیں، دوسروں کے ساتھ بانٹتے ہیں اور اس کلام کی سچائیاں دوسروں کے ساتھ بیان بھی کرتے ہیں اور اس کے لیے ہم روحوں کو جیتتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم وہ سارے پروسیس کے اندر سے گزر رہے ہیں. تو جب گزر رہے ہیں تو ہمارے اندر آسودگی آتی ہے، ہمارے دل کو بھی تسلی ملتی ہے. جو پہلے ہم نے دیکھا تسلی بھی ہے، اور ادھر ہم دیکھتے ہیں آسمان کی بادشاہی کی جو ہے نا وہ بھی ہم جو ہے نا وارث بنتے ہیں اور زمین کے بھی وارث بنتے ہیں. اگلی آیت میں ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہے کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا. رحم دل ہونے کا مطلب ہے پورے طور پہ جب آپ کسی دوسرے کی غلطیوں کو اگنور کر دیتے ہیں، دوسرے کی آپ دیکھتے ہیں کہ اس نے میرے خلاف گناہ کیا ہے تو پھر بھی آپ اگنور کر دیتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ رحم دل ہیں. جس طرح سے رحم دل ہونے کا مطلب ہم دیکھتے ہیں کہ صلیب کے اوپر پھر ہم دوبارہ جاتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں یسوع صلیب کے اوپر لٹکا ہوا ہے، لیکن وہاں پہ بھی وہ کہہ رہا ہے اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. وہ بھی اپنے دشمنوں کو بھی معاف کر دیتا، حالانکہ انہوں نے اس کے ہاتھ پاؤں میں کیل ٹھونکے، سر پر کانٹوں کا تاج رکھ دیا،
उसके कपड़ों के ऊपर कूड़ा डाला, उसके पाक मुंह के ऊपर थूका, उसकी आंखों पर पट्टी बांध कर उसका बरबला मजाक उड़ाया, लेकिन क्या हुआ, फिर भी उसने उनको मुआफ़ कर दिया ताकि जो है ना वो उसकी तमाम उस रासबाजी को भी पूरा करे, खुदा की मोहब्बत को भी ज़ाहिर करे, और जो रहम और तरस से वो भरा हुआ है वो भी उस चीज़ को भी वो ज़ाहिर कर दे। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। पाक दिल होने का मतलब यही है कि जब हम खुदा के साथ चलते हैं, खुदा के पाक कलाम के ऊपर अमल करते हैं, उसकी सारी रासबाजी को पूरा करते हैं। हमने खुदा के उस रासबाजी को पूरा करने के लिए हमने बपतिस्मा भी लिया है और उसके कलाम के मुताबिक भी चल रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हमारे अंदर वो सारी चीज़ें ऑपरेट हो रही हैं। तो जब ऑपरेट होती हैं तो हमारे अंदर क्या है, खुद रहमदिली भी आ जाती है, हमारे अंदर खुद जो है ना वो हमारा दिल पाक होता है, क्योंकि हम हर वक्त तो खुदा की हजूरी में रहते हैं, खुदा के लोगों के साथ मिलते हैं, और हमारी कंपनी भी वही रहती है। जब वो रहेगी तो फिर हमारे अंदर वो सारी चीज़ें जो है ना वो इसी तरह से चलती रहती हैं। तो जब हम पाक दिल होंगे तो पाक दिल के साथ हम अच्छी बातें ही करेंगे, अच्छे काम ही करेंगे, अच्छी सोच ही रखेंगे, फिर हमारी सोच, हमारे ख्याल खुद पाक होते चले जाते हैं। तो जब हम पाक दिल होंगे तो हम पर उसी तरह से लिखा है, मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। तो पाक दिल होंगे तो खुदा को देखेंगे ना। तो इसमें देखें हम, नंबर 1 है पाक दिल लोग जो पाक रूह की मदद से पाक नविश्तों में खुदा को देखते हैं, वो पाक दिल हैं। नंबर 2 है कभी कभी उन फ़ौकुल फितरत ज़हूर या रोया नज़र आती है उनको, जिसमें वो खुदा की कुदरत को देखते हैं, वो लोग पाक दिल हैं। नंबर 3 है वो जानते हैं कि यीशु दोबारा आएगा और यीशु की ज़ात में खुदा को देखते हैं, वो पाक दिल हैं। ऐसे लोग पाक दिल होते हैं जो खुदा को ही हर वक्त हर जगह देखते हैं, और उसी को जब देखते हैं और उसी को दूसरों के साथ शेयर करते हैं, बांटते हैं। जब हम इन चीज़ों को लेकर दूसरों के साथ बांटेंगे तो फिर वो अपने आप ये सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में काम करना शुरू कर देंगे। मुबारक हैं वो जो सुलह कराते हैं। सुलह कराने का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि दूसरे लोग सुलह करा रहे हैं तो हम उनके बीच में शामिल हो जाएं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जब कभी किसी जगह पर लड़ाई हो रही होती है, चाहे चर्च में हो, चर्च के बाहर हो, या किसी मोहल्ला में हो, तो लोग चुप करके वहाँ से गुज़र जाते हैं। जब गुज़र जाएंगे तो वो सुलह कराने वाले तो ना ठहरे। सुलह कराने का मतलब ये है कि आप जाएं, जाके दोनों पार्टीज़ की बात सुनें, और सुन के फिर खुदा के कलाम के मुताबिक फ़ैसला करें कि कौन गलत है कौन सही है, और फिर दोनों को आपस में मिला देना ही जो है ना वो सुलह का काम होता है। तो ऐसे लोग जो है ना वो सुलह कराएंगे। इसलिए हम देखते हैं कि बाग़ अदन में जब इंसान और खुदा की जुदाई हो गई तो उस सुलह को कराने के लिए कौन आया था? यीशु आया, उसने सलीब पर जान दी और फिर इंसान को खुदा के साथ मिला दिया, और ये सुलह है। इसी तरह सिर्फ आखिरी आयत में आगे हम देखेंगे, 11 आयत में लिखा है, मुबारक हैं वो जो रासबाजी के सबाब से सताए गए, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। इस आयत में आगे अगर हम गौर करें इन बातों को, ये बड़ी तसल्ली वाली बातें हैं। यीशु आगे कहता है, जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत ना हक कहेंगे, तो तुम मुबारक होगे, खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा बड़ा अजर है। इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। बहुत से नबियों को हमसे पहले सताया, तो हम तो फिर जो है ना खुदा के जो आम लोग हैं, इसी तरह से हमें भी अगर सताया जाता है तो वो यहाँ पे हमें कहता है कि तुम खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा बड़ा अजर है। तो अगर हमारी नज़र अजर के ऊपर होगी तो मेरे अजीज़ों, ये छोटी छोटी बातें हमारी ज़िंदगी में होंगी ज़रूर, ये नहीं कि नहीं होंगी ज़रूर, लेकिन हमें खुशी करनी है। जैसे जैसे हम सताए जाते हैं, हम मुश्किलों में पड़ते हैं, परेशानियों में पड़ते हैं, तो ज़रूर है कि हम उसके ऊपर खुशी करें, शादमान हों, क्योंकि खुदा ने हमें, यीशु ने ये कहा है कि खुशी मनाना और शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा बड़ा अजर है। खुदावंद इस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सबों को और फेर टीवी के देखने और सुनने वाले तमाम लोगों को बड़ी बरकत दे। आमीन।